یہ آن ہو گیا، اس کو بس ہمارے سامنے رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو ایک موضوع ہم بتاتے ہیں، ہم یہاں آئے تھے اس جگہ اور 1917 میں، 2017 میں، آج سے 5 سال پہلے یہاں ایک بزرگ تھے جن سے ہم ملے تھے، جنہوں نے کہا تھا کہ میرا بیٹا وقف زندگی ہے اور جامعہ میں پڑھ رہا ہے، لیکن وہ خود ایک ککھوں کی جھونپڑی میں بیٹھے تھے اور ٹوٹا پھوٹا ان کا گھر تھا، لیکن غربت کے باوجود انہوں نے اپنے بیٹے کو وقف کیا دین کے لیے، اور آج یہ ہمیں ملا ہے اور ان کے والد نے ان کو ہمارے بارے میں بتایا تھا، اور یہ بھی بتایا تھا کہ میرے گھر کے نزدیک مسجد بنے گی، اور یہ خدا نے ان کو بتایا تھا کیونکہ وہ نیک تھے۔ ہمیں تو یہاں مسجد نہیں بنانی تھی، ہم نے تو مسجد بنانی تھی کہیں دور جگہ۔ یہ فیصلہ خدا نے کیا، خدا نے کروایا ہے، جو آپ کے ابو نے کہا نا کہ فرشتے آئیں گے، یہ فرشتوں نے ادھر بنایا، یہ فرشتوں نے کروایا ہے، ہمارا ادھر ہم نے نہیں چلا تھا، یہ جان بوجھ کے نہیں بنایا، ہم تو ادھر شوشولوں میں ہم نے کہا تھا تو شوشولوں سے فرشتے ادھر کو آ گئے آپ کے گھر میں، کیونکہ آپ کے ابو کو اللہ نے بتایا لگایا تھا کہ سمجھ رہے ہیں بنانی ہے، تو اس نے یہ جگہ منتخب کی، مجھے نہیں پتا کیوں، لیکن میں اندر سے ناراض تھا کہ میں نے ادھر کہا تھا، انہوں نے ادھر مسجد بنا، تو یہ جگہ ہے کہ یہ آپ کے ابا جی کی دعا کہ میرے گھر کے سامنے مسجد بنے، تو یہ موضع ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ایک قسم کا نشان ہے ہمارے لیے، ہمارے لیے بھی اور ان کے لیے بھی، کہ ان کے ابا جی جو تھے وہ ولی اللہ تھے اور دعا کو تھے، وہ دعا کرتے تھے، پرانے ان کی دعا قبول کی اور یہ مسجد ادھر بنی، یہ مسجد بنی، تو ہمیں اب بہت خوشی ہے، شکریہ، کیونکہ یہ بیچ کی یہ سب کام کرنے والی ہے، یہ خود پکا رہی ہے، اور یہ ہے جی یہ چکن روسٹ ہو رہا ہے، آلو پڑے ہیں، یہ بھی پڑنا، یہ روسٹ ہو رہا ہے، یہ بکرے ہیں، انہوں نے ایک جانور ذبح کیا ہے اس کے لیے، یہ مربی صاحب ہیں، فاضل صاحب، سارا ان کی یہ مہربانی ہے، ان کے انتظام کے تحت بڑے آسان طریقے سے کام اللہ کے فضل سے ہو رہا ہے، ان کے لیے بھی دعا کی درخواست ہے، آگے انشاءاللہ آپ کو اور بھی معلومات فراہم کریں گے۔ جانا ماحول جانا ماحول
یہ جی دعوت ہے دعوت روزہ افطاری ہے جی یہ امیر صاحب گیمبیا یہ سارے عہدیدار افطاری میں اکٹھے ہیں یہ صدر حلقہ صدر انصار اللہ نیشنل صدر انصار اللہ اوکے یہ مربی صاحب جنجے بورے یہ افطاری تقریباً ختم ہو گئی امیر صاحب گفتگو فرما رہے ہیں Did you call him? I called him several times, but I didn't get him. Yeah? Where is that? He told me he will come. Yes, I think I have somebody. Like you were saying. Doctor, I can take you also. Did you? Yeah. Usman was telling me that he's coming because he's supposed to bring more than others. I think he was full. They are coming. Okay. I'm sorry. I'll call them later. Okay. Thank you. Now you are also in. So you have taken video. नहीं गए फिर. New York comments आए हैं. پتا کیا ہے پلاؤ لیکن یہ تیتر کا پلاؤ ہے مٹن پلاؤ یہ پارٹی ہے یہ مربی صاحب ہیں سپون وہ گیزر سے دوست ہے وہ لائیو سے یہ شیخ صاحب ہیں جو کہتے تھے دوپہر کو نہیں کھانی لیکن پلاؤ دیکھ کر کھانے شروع ہو گیا اور یہ میرے لیے یخنی ہے میری داڑھ میں درد تھی تو اس لیے مربی صاحب نے مہربانی کی ہے کہ صبح شکار کیا ہے تیتر کا اور اس کی یخنی بنا کر مجھے اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے تو اب اتنا ہی باقی ہے اگلی بات پھر کریں گے کھانے کے بعد
ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬਣਾ ਦੇ।